بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد صلی اللہ علیہ وسلم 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 دیکھیں کچھ دن پہلے میں نے ایک بات کی تھی اسے کافی توجہ نہیں تھی سننے میں اللہ کرے پانچ ہو بات بڑے مہمان سے سننی ہے ہر چیز کی ایک نیت ہوتی ہے آپ نے ظہر کی نماز پڑھنی ہے آپ صبح نیت کر لیتے ہیں کہ میں نے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنی ہے اور دھیان سے غور سے سنو کہ میں نے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنی ہے فرشتے اسی ٹائم آپ کا ثواب لکھنے لگ جاتے ہیں اسی وقت جیسے ظہر کی نماز جماعت سے پڑھنی ہے ثواب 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 اگر آپ یہ نیت کرتے ہیں رات کو میں نے 8 بجے وہ ڈرامہ دیکھنا ہے ٹی وی پہ یا موبائل پہ یا کہیں پہ بھی دیکھنا ہے رات کے 8 بجے آپ نے ڈرامہ دیکھنا ہے آپ نے صبح 6 بجے ارادہ کیا مثال 10 بجے ارادہ کیا دوپہر کو 1 بجے ارادہ کیا میں نے رات کو ڈرامہ دیکھنا ہے جب تک آپ ڈرامہ نہیں دیکھیں گے آپ کا وہ گناہ نہیں لکھا جائے گا نیکی کا ارادہ کرے گا تو نیکی لکھنے لگ جائے گا سواب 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 گناہ کا ارادہ آپ کریں گے جب تک آپ گناہ نہیں کریں گے اس سے پہلے نہیں لکھا جائے گا اس میں گناہ کیا یہاں تک بات سمجھ لیں ماشاء اللہ بات سن رہے ہیں دھیان سے کہ نیکی میں ارادہ کر لوں کہ میں نے عصر کی نماز جماعت سے پڑھنی ہے میرا سواب لکھنے لگ گیا اللہ دل کو جانتا ہے میں اوپر اوپر سے گیا تو چلے پڑھ دوں گا پھر دیکھ اگر آپ کو پتا ہے کہ اس سے کیسی نیت کی ہے پھر سواب ملے گا یہ بھی اوپر اوپر سے آپ نیت کر لیں کر لیں گے دیکھ لیں گے نہیں نیت پکی ہو کہ عصر کی نماز پڑھنی ہے تو پڑھنی پڑھنی ہے جماعت کے ساتھ وہ ایک رہتا بات ہے کسی مجبوری کی وجہ سے آپ نہیں پڑھ سکے لیکن سواب آپ کو ملے گا گناہ جب تک آپ نہیں کریں گے اس سے پہلے آپ کو گناہ نہیں لکھا جائے گا یہ زبردست بات یہ میں نے بات بتائی تھی اس دن آپ کو تو میں نے کہا تھا بچے آپ لوگ ہیں ابھی چھوٹے آپ چھوٹے ہیں آپ ابھی سے نیت کر لیں یہ بوائز ہے میرے سامنے کہ ہم بڑے ہو گئے اپنے چہرے پہ داڑھی رکھیں گے داڑھی کیا ہے ہمارے نبی کی سنت ہے ٹھیک ہے کب سے چلتی آ رہی ہے حضرت آدم سے 1,24,000 پیغمبر دنیا میں آئے ہیں سب نے داڑھی رکھی ہے پیغمبر اللہ کے پیغمبر اللہ کے 4 رسول پیغمبر میں نے بتایا کون ہے پیغمبر وہ ہیں جن کے اوپر اللہ اپنے پیغام اتارتا ہے رسول کون ہے جن کے اوپر اللہ اپنی کتاب اتارتا ہے اللہ کو کتنے وہ محبوب تھے جس کے اوپر اللہ نے اپنی کتابیں اتاری اللہ کے نبی سے تو اللہ کو عشق ہے جس پہ اللہ نے اپنا قرآن اتارا اپنی کتاب اصل ذالک الکتاب یہ کتاب سچی ہے سیدھے ہو کے بیٹھے یہ کتاب سچی ہے اور اس نبی کے چہرے میں بھی داری بات سمجھ آئی آپ اگر آج سے نیت کر لیتے ہیں کہ میں 5 سال بعد 6 سال بعد 8 سال بعد جب میں بھلا ہوں گا تو میرے چہرے کے اوپر داڑھی ہوگی آپ کو آج سے سواد دکھنے لگ جائے گا لڑکیوں کو نہیں کہ آپ کے لیے ہمارے گھر بھی آ سکتے ہیں لڑکیوں کو نہیں لڑکوں کی بھی بات کریں لڑکے نیت کر لیں کہ بھائی ہم لوگوں نے داڑھی رکھنی ہے آپ کو سواد دکھنے لگ جائے گا آج لیکن پکی نیت یہ نہیں کہ ابھی کر لیتے ہیں بھرے ہو کے تو دیکھیں گے رکھنی ہے کہ نہیں رکھنی اللہ دل کو جانتا ہے اگر تو پکا ارادہ کیا ہے تو سواب لکھنے لگ جائے گا اللہ اگر کچا پکا ہے تو رب کو پتا ہے اس میں نہیں رکھنی اللہ کو تو پتا ہے مجھے تو نہیں نا پتا یہ اگر جو ادھر رکھنی ہے بلال نے رکھنی ہے مان نے رکھنی ہے مجھے تو نہیں نا پتا اب پتا نہیں میں کل زندہ ہوں آج میں زندہ ہوں کہ نہیں کل یہ 5 سال بعد 6 سال بعد 10 سال بعد بھرے ہو ان کی داری پیشے تو کدھر گئی ہو بڑی بڑی رکھی ہو چھوٹی رکھی ہو جیسے بھی رکھی ہو تو نیت یہ بات ہے نیت کے اوپر نیکی کے کام کی نیت کریں گے آپ کو ثواب ملنے لگ جائے گا داڑھی والا بندہ کبھی بھی آپ کو بوجھا نہیں لگے گا یہ بات ذہن میں رکھیں میں آپ کو بوجھا لگتا ہوں میں تو لگتا ہوں کیونکہ میں کٹتا چھوڑتا ہوں نا آپ کو سر علی صاحب کو دیکھیں کتنے ماشاء اللہ پیارے لگتے ہیں دیر چہرے پہ داڑھی ہے سر عبد الرحمان صاحب ہیں ان کے چہرے پہ داڑھی ہے ٹھیک ہے اور آپ مسجد کے مولوی صاحب دیکھیں ان کے چہرے میں ہر مطلب جو بندے ہیں کہ رکھی ہوئی ہے اب کئیوں نے داڑھی پہ کوائی ہوئی ہے شیپ کروائی ہوئی ہے شیپ یہ داڑھی ہے نا داڑھی یہ بڑی سیانی ہے اس کو پتا ہے کہ میں نے لڑکے کے فیس پہ آنا ہے لڑکے کے چہرے پہ آنا ہے نبی آپ کے بھی نے کہا کہ میری پوچھیں بھر گئی ہیں آپ کی امی کی میری داڑھی بھر گئی ہے کبھی کسی نے کہا آپ کی اپنی گاؤں میری پوچھیں بھر گئی ہیں سندھی ہو جو
نہ بندے کا. تو یہ جو داڑھی ہے یہ بڑی سیانی ہے, اس کو پتہ میں نے لڑکے کے فیس میں آ گئی. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں نہیں ہم اس کو کٹوا دیں. اب بات کیا, اب بات یہ ہے اگر آپ کے والد صاحب نے نہیں لکھی, آپ کے بھائی نے نہیں لکھی, تو آپ پیار سے زبردستی نہیں پیار سے آپ لکھیں. اگر آپ پاپا آپ رکھیں گے, بھائی آپ رکھیں گے, ہمارے نبی کی سنت پوری ہوگی, آپ خوبصورت لگیں گے. آپ کسی بھی ایسے بندے کو میرے سامنے لے آئیں گے دیکھیں گے اس کے منہ پہ داڑھی ہے تو زیادہ. آج آپ نے ایسے گھومنا بندے میں ایسے ایک مسیح صاحب مولوی صاحب کو جا کے دیکھا ہے انہوں نے داڑھی کیا وجہ سے, کسی دوسری مسجد کے مولوی صاحب کو دیکھا ہے کوئی راستے میں آپ کو بندہ نظر آئے جس کے چہرے کے داڑھی آپ نے اس کو ایسے دیکھنا, ایسے ہی دیکھنا وہ کہ ہاں بھائی وہاں اس نے آپ کو دو تین دڑیوں کیا تکلیف ہے کہ وہاں پہ کھا کے دیکھ رہے ہو. آپ آتے جاتے دیکھیں آپ کے دل سے یہی بات نکلے گی کہ اچھا لگے. کیوں نکلے گی؟ کیونکہ ہمارے نبی کی سنت ہے. اب میں دعا کیا چاہوں گا, آپ تو دیکھ لیں گے سلمان ہم نے بن گئے, بات سمجھ آ گئی. آتا جو لڑکے جو ہیں آج سے نیت کر لیں پکی نیت, جیسے ہم سواب لینا ہو نا کسی بھی چیز کا بنا کے پہلے ہوتا ہے آپ نیت کر لیں میں نے اصل کی نماز جماعت سے پڑھنی, مغرب کی پڑھنی, عشاء کی پڑھنی, فجر کی پڑھنی, آپ کو سواب لینے لگے. گناہ جب آپ کریں گے تب بھی ملے گی. اگر آج آپ نیت کر لیتے میں نے داڑھی رکھنی ہے آپ کو بھی سواب ابھی سے ملنے لگتے. آپ اپنے بھائی کو کہیں اپنے پاپا کو کہیں بھائی آپ رکھیں, بھائی بات نہیں سنا, آپ کہیں گے کہ بھائی رکھیں, اگر وہ رکھ لیں گے تو بھی سواب ملتا. داڑھی نبی کی سنت ہے اور اس میں کوئی بندہ کوچا نہیں لگتا. کئی لوگ کہتے ہیں میں نے بندے کو کہا داڑھی رکھا تو وہ کہتے ہیں کہ میں بہت کوچے لگوں گا, میں کہا ہاں بالکل نہیں لگے گا. کیوں؟ کیونکہ ہمارے نبی کی سنت ہے. ہمارا دل چاہتا ہے نبی کو دیکھنے, میں نے دیکھا وفا میں 2014 میں دیکھا تھا نبی کو, نبی کو دیکھا تھا ان کے پیچھے پہ داڑھی چلتا ہے. امام کعبہ کو دیکھیں گے خانہ کعبہ میں سامنے اللہ کا رنگ نماز پڑھا رہا تو اس کے چہرے پہ بھی داڑھی, امام مسجد میں نبی ہے وہ نماز پڑھا رہا اس کے چہرے پہ بھی داڑھی. جتنی یہ مسجدوں میں مولویوں کے پاس چلے جائیں سب کی داڑھی, سب سنت اللہ کی نبی کی سنت ہے. اگر آپ کے بھائی نے پاپا نے نہیں رکھی تو آپ قرآن سے پیار سے کہ پاپا آپ کی رکھ اچھے لگیں گے, اچھے لگتے ہیں لگے گی نہیں لگتے ہیں لگیں گے بھی. کیوں؟ ہمارے نبی کی سنت ہے. تو بات اتنی ہی ختم کرتے ہیں کہ آپ جو وائز ہیں آپ نیت کر لیں کہ ہم بڑے ہو کے انشاءاللہ اپنے چہرے پہ داڑھی کو رکھیں گے. کرتے ہیں انشاءاللہ نیت, پکی بات ہے, بولے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. ہاں لڑکے ہیں نا لڑکے بات کر کے ٹھیک ہے, لڑکیوں کے منہ پہ تو داڑھی آ رہی ہے, لڑکیوں کو اپنی کسی بھی کوئی اور موضوع بہت مارے تھے نا میں کہا آپ پہ بات کریں گے ٹھیک ہے. تو اپنے گھر میں آخری بار میں بابا یہ بات کہہ رہا ہوں آپ بھی نیت کریں گھر میں بھی اپنے جو بھی ہیں بھائی کو کہیں ابو کو کہیں وہ بھی رکھیں. ابھی کو نہیں کہنا کہ ابھی آپ اداری رکھ لیں سوال ہوگا نیت کر لیں, ابھی آپ نیت کر لیں آپ اداری رکھ لیں. دیکھ لطیفہ یاد آ گیا, لطیفہ سنا کے بات ختم کر دوں بولا ہمارے نیچے بات سنا کر کہتے ہیں کہ ایک بندے نے اپنی بیوی کو نا کہا کہ تم بھی اداری رکھو تم بھی اداری رکھ لو. ان کی لڑائی ہوئی آپس میں, اس نے کہا آپ پاگل ہیں میرے منہ پہ داڑھی آ سکتی ہے, میرے منہ پہ داڑھی کیسے آ سکتی ہے؟ اس نے کہا تم نیت تو کر لو نا, تمہیں نیت کے سواد پہنچے گا آئے یا نہ آئے تم نیت کر. تو اب یہ کہ آپ گھر میں بھی جایا کر ماما نیت کر لیں آئے نہ آئے لیکن آپ کا سواد پہنچے گا ٹھیک ہے. یہ وہ نہیں صرف بھائی کو کہیں ہمارے صاحب کو کہیں جو ہمارے اسٹاف کی کمی ہے اللہ اس کو پاکستانی حل فرمائے, جو ہمارا ٹور جا رہا ہے یہ ماشاء اللہ حمدان ہے عمار ہے یہ ریحان ہے میران ہے عبد الرافع ہیں منجوید ہیں گجر ہیں یہ سب عزت ہیں اور یہ سکینہ ہے یہ سب جا رہے ہیں اللہ تو جانے کی مطلب توفیق عطا فرمائے. آمین.
اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی غیر سے مدد فرمائے، آمین سمامی جاتا ہے.